السلام علیکم ویور، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ امید کرتا ہوں سب ویور ٹھیک ہوں گے۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، ہماری نئی سے نئی ڈیلی کی ڈیلے نئے ڈیزائن آتے ہیں، ہم آپ تک پہنچاتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ پالکی فیشن ڈیجیٹل پرنٹ میں آئی ہوئی ہے، فیبرک لون اور ڈیجیٹل پرنٹ شرٹ ہے اور ڈیجیٹل ٹروزر کے ساتھ ہے، ٹو پیس سوٹ ہے یہ، ماشاءاللہ پالکی فیشن ڈیجیٹل پرنٹ فیبرکس لون، ٹھیک ہے نا دوستو؟ تو دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرا یوٹیوب چینل ہے پاک الات کو سبسکرائب کریں اور آل پہ کلک کریں، گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ نئے سے نئے اپڈیٹ آپ تک جڑی رہے۔ دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یوٹیوب چینل سے جو نئے ویور میرے جڑے ہیں، لازم کمنٹ اور لازم شیئر کریں ویڈیو کو، اور جن بھائیوں بہنوں نے منگوانے ہوں تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرا یوٹیوب چینل ہے پاک الات ہے، اور واٹس ایپ نمبر 03310161084 ہے، آن لائن منگوا